अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सनिया आशिक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम फोकस। आज हम अमेरिकन सदारती इलेक्शन के बारे में बात करेंगे और स्मोक के बारे में बात करेंगे जनाब अब्दुल रहमान राना साहब के साथ। राना साहब, आपकी पर्सनैलिटी किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। आप सीनियर सहाफ़ी भी हैं और तज्ज़िया कार भी हैं। आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया मैडम, आपने प्रोग्राम में बुलाया। राना साहब, सबसे पहले हम अमेरिकन इलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। जी। अमरीकी सदूर की इलेक्शन जीतने की कैंपेन कैसी रही? कैंपेन की बात करें तो एक भरपूर मुकाबला लड़ा है दोनों उम्मीदवारों ने। सबसे पहले अगर बात कर लें सदर ट्रंप की, तो 4 साल मुद्दत उन्होंने जब पूरी की और उसके बाद वो आने लगे मैदान में तो उनको कोरोना ने आन घेरा और 5-6 दिन उनके वहाँ पे ज़ाया हो गए। लेकिन कैंपेन उनके हामी और उनकी जो पूरी टीम थी वो करती रही। इधर जो बाइडन का बड़ा ही अहम रोल था, उन्होंने बड़े ही अच्छे तरीके से के साथ बहुत ही कह लें कि मुदल्लल गुफ्तगू करते हुए अवाम को समझाया कि वो कैसे अमेरिका को आगे लेके जा सकते हैं, कैसे अमेरिका। सबसे बड़ा पॉइंट जो था वो कोरोना के हवाले से था, तो उनका बड़ा ही अहम फोकस था अपनी अवाम के बारे में। तो उन्होंने कहा कि हम तो मास्क भी देंगे और जो हम दवाई इसकी तैयार कर चुके हैं वो भी इनको ज़रूर वैक्सीन की सूरत में लगाएंगे। तो उनको लोगों ने काफ़ी अप्रिशिएट किया और यही वजह है कि अभी वो बरतरी की सामने हमें लीड में नज़र आते हैं। और सदर ट्रंप जो गाहे बगाहे कुछ ना कुछ बोंगी छोड़ देते थे, उसकी वजह से भी डिफेम हुए थोड़े बहुत। लेकिन अगर वोटों का अंदाज़ा करें तो वो इस वक्त मुकाबले की सतह पे आ चुके हैं। वैसे राना साहब, कहा जा रहा है कि ओबामा का रिकॉर्ड तोड़ा है इस बार जो बाइडन ने वोटिंग के मामले में। जी, मुल्की तारीख का ये बहुत ही अहम मरहला था जिसमें अर्ली वोटिंग भी बहुत हुई। उसके साथ साथ जो वोट पहले कास्ट हुए हैं उनकी भी अभी काउंटिंग जारी है। लेकिन अभी तक जो इतलात सामने आई हैं उनमें 7 करोड़ वोट ले चुके हैं जो बाइडन। ये और बहुत बड़ी काउंटिंग है, कोई शक नहीं इसमें कि बहुत बड़ी जो एक लीड थी वो भी बना लिया उन्होंने इस वक्त। और जो 7 करोड़ का रिकॉर्ड था अभी तक कोई सदर प्रेसिडेंट उनका जो बना है वो तोड़ नहीं सका। गो कि अभी तक जो बाइडन प्रेसिडेंट नहीं बने, गिनती का अमल जारी है। लेकिन 7 करोड़ अमेरिका की तारीख में पहली दफ़ा हुआ है। 6 करोड़ तो एक रूटीन थी, अभी तक भी तारीख सदर में ट्रंप पहली बार ये हुआ। जी बिल्कुल, सदर ट्रंप इस वक्त 6 करोड़ से ज़्यादा वोट ले चुके हैं। मुकाबला देखें इतना सख्त है इस वक्त कि 7 करोड़ वोट लेके भी जो बाइडन अभी तक जीत का ऐलान नहीं कर सके और 6 करोड़ वोट लेके भी ट्रंप अपने हवारियों को अभी तक ये नहीं बता सके वो कहाँ से जीतेंगे, कहाँ से हारेंगे। अगर अमेरिकन इलेक्शन की मैं बात करूं तो इतना नेक टू नेक, इतना सख्त मुकाबला है कि रियासत फ्लोरिडा, टेक्सास, जॉर्जिया, पेंसिल्वेनिया और ओहायो, यहाँ पे सदर ट्रंप लीड में हैं। और मैक्सिको, न्यू मैक्सिको, मिनीसोटा, एरिजोना और न्यू हैम्पशायर में जो हैं वो जो बाइडन लीड में हैं। अच्छा राना साहब, अमेरिकन इलेक्शन में ट्रंप की जानिब से एक मतनाज़ा बनाने की कोशिश की गई है क्योंकि वो अभी तक यही कह रहा है कि इलेक्शन में धांधली हुई है और रीकाउंटिंग की जाएगी। इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं? देखें, अभी तक जो 19 रियासतें हैं उनमें ट्रंप बरतरी पे हैं। अच्छा, उनको ये लगता था कि अगर मैं 19 रियासतों में बरतरी में हूँ तो मुझे जीत जाना चाहिए। सही। लेकिन उनके मुकाबले में 16 रियासतों में जो बाइडन आ गया, 16 रियासतों का फैसला आना बाकी है। सही। जैसे पिछले इलेक्शन में हुआ था, हमने देखा कि हिलरी क्लिंटन जब इनके मुकाबले में आई तो रात को जब काउंटिंग हुई, सबसे पहले लीड पे थी हिलरी क्लिंटन, लेकिन जब रात को काउंटिंग के रिजल्ट सामने, आपको पता वहाँ पे तो इलेक्शन कमीशन नहीं है वहाँ पे, तो हर रियासत ने अपना रिजल्ट अनाउंस करना। और अर्ली वोटिंग इतनी, देखें 7 करोड़ वोट अगर बॉक्स में आए तो उसको गिनने के लिए टाइम लगता है। फिर जो खला में थे उन्होंने भी अपने वोट कास्ट किए, जो किसी बैरूनी मुल्क थे उन्होंने अपने वोट कास्ट किए। ये सारा एक बहुत बड़ा मिक्सअप था जिसको काउंट करने के लिए टाइम लगता है। ट्रंप को अपनी शायद शिकस्त नज़र आ रही थी, हो सकता है वो जीत भी जाए क्योंकि 16 रियासतें पीछे हैं अभी जिनकी। लेकिन अभी तक देखा जा रहा है तो ट्रंप शायद थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब नजर आ रहा है, अपनी शिकस्त को कबूल नहीं वो कर भी नहीं रहे और यहाँ से टिल्ट भी चेंज हो सकता है। जैसे मैंने कहा कि 16 रियासतें अभी जिनका रिजल्ट आना अभी बाकी है, अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता। वोट भी जाहिर है बहुत ज़्यादा हो गए हैं और लीड भी 6-7 सीटें रह गई हैं जो बाइडन की जीतने के लिए। आपके ख्याल में जो बाइडन या ट्रंप दोनों में से कोई अगर एक मुंतखब होते हैं तो पाकिस्तान के लिए दोनों में से एक कैसे बेहतर हो सकता है? अच्छा, ये बड़ा अहम सवाल है क्योंकि हम तो पाकिस्तान, हमें तो अमेरिकन इलेक्शन से कंसर्न इसलिए भी है क्योंकि उनके इलेक्शन के डायरेक्ट जो असरात है ना वो पाकिस्तान पे पड़ते हैं। अच्छा। जब भी रिपब्लिकन आते हैं
تو وہ ہمیشہ جمہوری حکومت کو پروموٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا. اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے طرف سے جو صاحب آتے ہیں ان کا تھوڑا الگ معاملہ ہوتا ہے, وہ الگ بحث ہے اس معاملے میں. لیکن ابھی جو بھی جیتے گا وہ پاکستان کے لیے کس قدر اہم ہوگا. ٹرمپ صاحب کی اگر ہم بات کر لیں, انہوں نے جو 4 سال گزارے ہیں تو انہوں نے امریکی صدر نے پاکستان کا بھرپور ساتھ دیا کشمیر کے حوالے سے, کیونکہ ہماری جو 2 بڑے مسائل ہیں, ایک تو دہشت گردی ہے کیونکہ ہمارے افغانستان ہمارا ہمسایہ, اس میں جو جنگ بندی ہم کروانا چاہ رہے ہیں اس میں بڑی کوششیں ان کی نظر آئیں, اور دوسرا ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ کشمیر کا ہے. تو کشمیر کے حوالے سے میجر ایشو ہے کشمیر کا. جی بالکل. تو کشمیر کے حوالے سے انہوں نے بڑی دفعہ اپنی آفرز دیں کہ میں ثالثی کروانے کے لیے تیار ہوں, میں ثالثی کروانے کے لیے تیار ہوں. لیکن یہاں پہ بھارت اپنی ہٹ درمی پہ قائم رہا, اور اس نے بالکل بھی ہمیں لینینٹ نہیں ہونے دیا کہ ہم صدر ٹرمپ کی طرف دیکھیں کہ کوئی فیصلہ کر سکے. صدر ٹرمپ کا یہ موازنہ تھا کہ ہم ان کی طرف ہوپ سے دیکھ رہے تھے, اپنی وزارت خارجہ کی کارکردگی پہ خوش تھے, وزیر اعظم پہ خوش تھے کہ صدر ٹرمپ ان کی سن رہے ہیں, مان رہے ہیں. دوسری طرف جو بائیڈن کا جو اچھا, صدر نو منتخب کی بات آ رہی ہے, تو صدر نو منتخب اگر جو بائیڈن یا ٹرمپ کوئی بھی ہو, ان کی خارجہ پالیسی کیسی ہو سکتی ہے؟ سنیا اسی پہ پہلے میں تھوڑا سا کمپلیٹ کر لوں جو آپ نے پچھلا سوال پوچھا تھا اس پہ. اگر جو بائیڈن جیتے ہیں تو انہوں نے ابھی تک کشمیر پہ کوئی بات نہیں کی. انہوں نے ابھی تک پاکستان کے حوالے سے یہی کہا کہ ہم دوستانہ رویہ رکھیں گے اور برابری کی سطح پر چلیں گے. آگے وہ اگر کل کو جیتتے ہیں تو ان کا ایجنڈا کیا ہوگا وہ سامنے آئے گا. خارجہ پالیسی کی بات کی ہے آپ نے, دوسرے ملکوں سے ڈیل کرنے کی بات کی ہے, تو صدر ٹرمپ کا پچھلا 4 سالہ جو دور تھا وہ ہنجان انگیز تھا. آپ کی نظر میں اس کا 4 سالہ دور جو پیچھے گزر چکا ہے سب نے دیکھا ہے, وہ اس کے بعد میں آتے ہیں میڈم. پہلے جو آپ نے خارجہ پالیسی کی بات کی ہے نا, میں اس کا جواب دے لوں ذرا. یہ جو 4 سالہ دور تھا نا ان کا ٹرمپ کا, اس میں بڑا ہنجان انگیزی رہی ہے ان پہ نا. کیونکہ دیکھنے میں یہ آیا ہمارے سامنے جو ساری معاملات رہے, تو کرونا آیا پچھلے سال اور اس کو انہوں نے چائنی وائرس کا خطاب دیا, اور چائنا کے ساتھ ہر سطح پہ انہوں نے اپنی جو رفٹ ہے وہ قائم رکھی. اس کے ساتھ ساتھ جو ممالک تھے خاص طور پہ ایران, ان کے ساتھ ان کی بڑی سختی نظر آئی. سعودیہ میں اس کا بڑا امپیکٹ ہوا, گلف میں ان کا بڑا امپیکٹ رہا, اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل کے ساتھ معاہدے مسلم ممالک میں کروانے میں بڑا کامیاب رہا. اب دیکھیں گے جو بائیڈن جیتے ہیں تو ان کی خارجہ پالیسی کیا ہوگی. صدر ٹرمپ نے تو کہا ہے کہ وہ امریکہ کو اور آگے لے کے جائیں گے, اس کی معیشت کو سہارا دیں گے, اس کا جو معیار گر چکا تھا اس کو بلند کرنے کی کوشش کریں گے. جو ایک تاثر دیا جا رہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ سپر پاور ان کے مقابلے میں چائنا کھڑا ہو جائے تو اس کو ہرائیں گے. دوسری طرف جو بائیڈن کا سب اپنے میں سے دیکھا جائے تو اپنی دوڑ میں اپنی دوڑ میں ہے ظاہر ہے. اب جو بائیڈن کا جو نقطہ نظر ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے میں اپنے ملک کو بچاؤں گا, کیونکہ ملک کو بچانا سب سے امپورٹنٹ اس لیے ہو گیا کہ کرونا کی وبا میں بڑی سے بڑی معیشتیں آپ کو پتہ تباہ و برباد ہو چکی ہیں. اپنے ملک کو سنبھالنا, کاروبار کو لے کے چلنا, اس کے ساتھ ایک بڑا مشکل ٹاسک تھا. صدر ٹرمپ کی طرف سے غیر متنازع اور کبھی کبھی متنازع بیانات بھی سامنے آئے. اب جو بھی اگر صدر ٹرمپ رہتے ہیں تو اس طرح کی باتیں یا اس کو ہم حماقتیں کہہ لیں تو اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ کبھی بھی کہیں پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں. رہی بات جو بائیڈن کی تو وہ تھوڑے سے ڈیسنٹ آدمی لگ رہے ہیں یہاں پہ, اور معاملات یہاں سے آگے یہ بڑھ رہے ہیں کہ جو بائیڈن نے یہاں تک کہہ دیا کہ ہم اپنے ملک میں جو ویکسینیشن ہے اس کو ہم پرلونگ کریں گے, لوگوں کو دیں گے, اپنی معیشت کو سنبھالیں گے, ہم لوگوں کے ساتھ ٹکراؤ کی طرف نہیں جائیں گے, صلح کی طرف جائیں گے. صدر ٹرمپ کا بھی یہی کہنا تھا کہ ہم اکانومی کو ریوائیو کریں گے, جنگوں کو محدود کر کے. اب امریکہ جو جتنے خطوں میں بیٹھا ہوا تھا نا جی, اپنا حکمرانی شو کر رہا تھا, اپنی حکمرانی سے وہ واپس آ رہا ہے کسی نہ کسی لائن پہ. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ نے جو جنگیں چھیڑی تھی خاص طور پہ عراق میں, اس میں سے واپس نکالی. افغانستان میں جو چھیڑے تھے اس میں سے 30,000 بندے واپس لے گیا. مزید کم کرنا چاہتا ہے. افغانستان میں ان کے ٹاک بڑی اچھی چل رہی ہے. اور الیکشن میں ابھی جو صورتحال ہمارے سامنے آ رہی ہے, خارجہ پالیسی کے جو معاملات دیکھنے میں آ رہے ہیں, اور جو آپ نے پہلے سوال کیا کہ احتجاج ہو رہا ہے, تو کچھ ریاستوں میں صدر ٹرمپ کے حامیوں نے بھی احتجاج شروع کیا ہوا ہے وہاں پہ, اور کچھ متشدد بھی سامنے کارروائیاں بھی جاری ہیں. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس
इलेक्शन में जीता कौन है। अगर सदर ट्रंप जीते तो उनकी पॉलिसी सब उनमें वाजे हैं, सारों के सामने हैं कि वो चाइना के साथ टक्कर लेंगे और वो टफ़ टाइम देंगे जो भी उनके हवारी हैं, सी पैक से रिलेटेड लोग हैं, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो अफ़गानिस्तान हो, चाहे वो सेंट्रल एशिया तक जाती हों, वो उन सारों को टफ़ टाइम देंगे। अच्छा। और अगर दूसरी तरफ देखें जो बाइडन आते हैं तो जो बाइडन का जो इस टाइम हमें लबो लहजा लग रहा है, वो लग रहा है कि वो खारजा पॉलिसी को इतना अहमियत नहीं देंगे। अहमियत तो देंगे, अमेरिका का सिक्का तो चल रहा है इस वक्त। अच्छा। लेकिन उतनी अहमियत नहीं देंगे क्योंकि उनका मुल्क खुद पहले ही बड़े क्राइसिस का शिकार है, तो उसको क्राइसिस से निकालने की कोशिश करेंगे। इकॉनमी के रिवाइवल पे ज़्यादा ध्यान देंगे, आवाम की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे और आगे जो जीतेगा फिर अगली सिचुएशन तो फिर सामने आएगी। अभी तक हमने अमेरिकन इलेक्शन के बारे में बात की है, हम तौहीन रसालत के बारे में बात करेंगे जो कि मेजर और सेंसिटिव टॉपिक है। इस पे हुकूमत पंजाब की जानिब से जो इक़दामात उठाए गए हैं उन पे हम ब्रेक के बाद बात करेंगे। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। अब हम बात करेंगे मेजर इशू के बारे में। तौहीन रसालत के बाद मुस्लिम कम्युनिटी में एक गम और गुस्सा देखा गया है और फ्रांसीसी सदर जो है अब माफ़ी मांग रहा है और बायकाट ना करने की अपील कर रहा है। इस पर जो हुकूमत पंजाब की जानिब से उठाए गए इक़दामात हैं, राना साहब उनके बारे में आपका क्या कहना है? जी देखिए, ये ऐसा सेंसिटिव इशू है जिस पे तो मैं कहता हूँ लब कुशाई करने से पहले किसी को 1000 बार सोचना चाहिए। पता नहीं क्या हो गया, एक कोई आम सती सा अफराद कोई इस तरह की बात करे ना तो समझ आती है कि चलो कोई बंदा बात कर रहा है उसको इग्नोर किया जा सकता है, लेकिन ये जो सदर इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। ये जो किसी मुल्क का सदर बात करे कि हम जनाब कार्टून बनाएंगे, हम नाउज़ुबिल्लाह इस तरह के खाके शाये करेंगे, तो उसको तो कोई भी बर्दाश्त नहीं ना कर सकता। एक आम इंसान की कोई चीज़ बर्दाश्त नहीं हो सकती। उसने इस चीज़ को आज़ादी से कंसर्न किया कि आज़ादाना जो है वो राय दी जा सकती है, कोई भी दे सकता है। आज़ादी अज़ूदी कुछ नहीं है क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे ईमान का हिस्सा हैं, हमारी रूह का चैन है, हमारे लिए सब कुछ हैं। मुसलमानों की बात ये समझनी चाहिए, आलम इस्लाम की दिलों की आवाज़ सारी दुनिया को। वैसे भी राना साहब कहा जाता है कि किसी के मजहब की भी दिलजारी नहीं की जा सकती है, ये बुरी बात है। जी बिल्कुल, इस्लाम में तो वाज़ेह है कि तुम किसी के झूठों को भी बुरा ना कहो कि तुम्हारे सचों को वो बुरा कहेगा। ठीक है, तो बात यहाँ तक तो ठीक थी कि किसी की बात ना छेड़ो, हम अगर किसी को तंग नहीं कर रहे तो हमें भी तंग नहीं करना चाहिए। लेकिन यहाँ पे एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा हो रहा है और वज़ीर आज़म इस पे कह चुके हैं, बारहा कह चुके हैं कि अगर होलोकॉस्ट पे बात नहीं हो सकती, अगर दुनिया को देखें ना, कवानीन बनाने की ज़रूरत है इस बात पे। रोज़ उठ के कभी यूरोपीय मुमालिक में ही ये इस्लामोफोबिया के असरात बढ़ रहे हैं और इसका बड़ा अहम जवाब जो था वो OIC की तरफ से भी दिया गया, वो मुस्लिम ममालिक की तरफ से भी दिया गया। अब जो तुम माफ़ी तलाफ़ी पे आए हो कि मेरी इकॉनमी तबाह हो जाएगी, मेरा बाइकाट ना करो, तो पहले इंसानियत की आपको शर्म होनी चाहिए कि आप करने क्या जा रहे हो। अच्छा, पाकिस्तान ने इस हवाले से क्या किया, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने इस पे बड़ी मुदल्लिल गुफ्तगू की और इसको UN में भी बात की, मुल्कों के सदूर को उन्होंने ख़त लिखे, मुल्कों के सरबराहों को उन्होंने फ़ोन किया और अपनी तशवीश से इजहार किया। पंजाब क्योंकि एक मरकज़ी सूबा बड़ा भाई है तमाम पाकिस्तान के सूबों का, तो यहाँ से भी आवाज़ बुलंद हुई। हर गली मोहल्ला पाकिस्तान का लब्बाइक या रसूल अल्लाह के नारों से गूंजता रहा। मुसलमानों के जज्बात बहुत सख्त थे और आपको पता है यहाँ पे तो फ्रांसीसी एम्बेसी तक भी मुजाहरीन जाने की कोशिश की, बड़ा जलाव वाली सूरत हाल भी होगी, लेकिन कंट्रोल किया सिक्योरिटी फोर्सेस ने वहाँ पे। तो अब हुकूमत ने ये मामलात को संजीदगी से लेना शुरू किया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दीवाने हैं उनको पुरसकून रखने के लिए और उनको बताने के लिए कि हम भी आपसे ज़्यादा मुहब्बे वतन और मुहब्बे दीन और मुहब्बे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, तो उन्होंने वज़ीर आला ने ऐलान किया है कि हम भी जो कॉन्फ्रेंसेस हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को जो उजागर करती हैं उनका इनेकाद करेंगे। एक हफ़्ता जो है वो सेमिनार होंगे उनकी शख्सियत के हवाले से। राना साहब, हुकूमत की जानिब से भी ये जो है इसके बारे में बड़ा अच्छा एक आया कि उन्होंने आप हजूर के इसमें मुबारक के नाम लिखने पर इनामात रखा था। जी, उन्होंने इनामात भी रखे। इस तरह खताती की नुमाइश जो है वो पंजाब हुकूमत की सरपरस्ती में अलहमरा में जारी है। इसके साथ साथ
کانفرنسز کا انعقاد ہو رہا ہے. محکمہ اوقاف نے بڑی کانفرنسز کروائی ہیں, میلاد کے جلسے جلوس نکلے ہیں, لوگوں نے اپنی والہانہ عقیدت محبت کا اظہار کیا ہے. جب آپ کو میڈیا یہ سارا کچھ دکھا رہا ہے تو برائے مہربانی غیر مسلموں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ اگر مسلمان اس معاملے میں اتنے سینسٹیو ہیں تو آپ کو اس طرح کی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے. پھر آپ کہتے ہیں جناب کہ قتل کی سزا قتل نہیں ہونی چاہیے, اس طرح کے معاملات نہیں ہونے چاہیے, مسلمان متشدد ہیں. متشدد والے کام تو آپ خود کرتے ہیں کہ جب آپ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں ان کا جو موسٹ سینسٹیو پارٹ ہے جس پہ وہ بالکل ایک حرف بھی برداشت نہیں کر سکتے, تو وہ آپ کو ظاہر آقا پہ تو ہماری جان قربان, ہماری فیملی قربان, ہماری نسلیں قربان, ہم ان کی ناموس پہ تو ایک لفظ بھی نہیں آنے دیں گے. تو یہ ان کو سمجھنا چاہیے کہ پاکستانی قوم کو اس طرح کی باتیں نہ تو برداشت ہیں, نہ مسلمانوں کو یہ برداشت ہے. قابل مذمت ہے یہ باتیں. بالکل نچلے سے نچلے درجے کا مسلمان ہوگا نا جی, جس کے پاس ایک ٹکے کا بھی ایمان نہیں ہوگا, وہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی نہیں برداشت کر سکے گا. تو یہ جو موسٹ, اس پہ میں پنجاب حکومت کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے بر وقت ایکشن لیا ہے, اور عوام میں جو غم و غصہ تھا اس کا اظہار انہوں نے اپنی مجالس, اپنی کانفرنس کے ذریعے کروانے کا عہد کیا, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے انہوں نے کافی سارے اقدامات کیے ہیں جن میں کانفرنسز کروائی جا رہی ہیں, جن میں محافل کروائی جا رہی ہیں. دیکھیں سیکریٹریٹ میں کبھی اس طرح سے ہم نے نہیں سنا کہ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ میں اس طرح کی محافل ہو رہی ہوں جن میں وزیر اعلیٰ خود شریک ہیں, ملک کے علماء شریک ہیں, جن میں درود و سلام کے گجرے پیش کیے جا رہے ہیں. اوقاف کے محکمے ہیں, اس پہ بھی جو ہیں وہ محافل اور سیمینار وغیرہ منعقد ہو رہے ہیں. تو یہ بڑی اچھی بات ہے. اس طرح سے عوام کا غم و غصہ بھی کم ہو جاتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جب وہ آ کے گلہائے عقیدت سنتے ہیں کہ ہاں ہماری حکومت بھی کنسرن ہے, تو وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے وہ آواز اٹھا لیں. رانا صاحب, اب بین الاقوامی ایشوز کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. پی ڈی ایم کے جلسے کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار جو ہے وہ ایکٹیو نظر آتے ہیں, اور اب ان کی مشیر معاون خصوصی فردوس عاشق ایمان کو منتخب کر دیا گیا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک نیا اضافہ ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی, یہ بڑی چہم گوئیاں جاری تھی کہ بزدار حکومت کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا, اور جو ہٹایا گیا فیاض الحسن چوہان کو تو اس پہ بھی بڑے شادیانے بجائے گئے. لیکن میں نے پچھلے بھی ایک پروگرام میں کہا تھا اور اب پھر سے کہہ رہا ہوں کہ جو شادیانے بجا رہے تھے وہ روئیں گے, کیونکہ ان کو باقاعدہ طور پہ کل سے جیل خانہ جات کی وزارت سونپ دی گئی ہے, اور انہوں نے سب سے پہلے جو ایکشن لیا ہے چوہان صاحب نے, وہ انہوں نے دیکھا ہے کہ شریف فیملی کو, شہباز شریف کو, حمزہ شہباز شریف کو کوٹ لکھپت جیل میں کیا سہولیات مل رہی ہیں, ان کا انہوں نے سارا وہ تفصیلی جو آڈٹ ہے وہ منگوا لیا ہے. اور اس کے بعد سے چیخیں اپوزیشن کی شروع ہو جائیں گی. جو وزیر اعظم نے کہا تھا نا کہ ان کو اب وہ لگژری نہیں ملے گی, تو یہ سارے ٹاسک دیے گئے ہیں فیاض الحسن چوہان کو. رہی بات آپ کے فردوس عاشق ایمان کی, تو فردوس عاشق ایمان صاحب آپ کو پتہ وزیر اعظم کی معاون خصوصی تھی, وہاں سے ان کو پنجاب میں لایا گیا. تو پنجاب میں خواتین کا بڑا ہولڈ تھا مسلم لیگی, جن میں مریم نواز, مریم اورنگزیب اور عظمیٰ بخاری فرنٹ فٹ پہ آ کے حکومت کو ٹف ٹائم دے رہے تھے. تو ان کو ٹف ٹائم دینے کے لیے فردوس عاشق ایمان صاحبہ کو سامنے لایا گیا ہے, یہاں پہ پنجاب میں اتارا گیا ہے. اور کل انہوں نے آتے ہی میڈیا کے ساتھ جو انٹریکشن کیا اس میں دھواندار انٹری مار دی ہے, اور ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ میرے آنے پہ جو ہے وہ ٹانگیں کانپ رہی ہوں گی. اب بات کرتے ہیں اسموک کے بارے میں, جس کے انسانی زندگی پر بہت زیادہ منفی اثرات آ رہے ہیں. بڑھتی ہوئی اسموک کی وجہ سے ایئر کوالٹی انڈیکس 484 تک پہنچ گیا ہے. تو رانا صاحب پلیز بتائیے گا کہ اس بڑھتی ہوئی اسموک کو کیسے قابو کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں یہ اسموگ اس وقت لاہور کا سب سے اہم مسئلہ ہے. اگر ہم نے اس کی طرف فوری توجہ نہ دی تو ہمارے سے بڑے سارے لوگ ہیں جو اپنی جانوں کو ہاتھ دھو سکتے ہیں. اسموگ کی آپ نے بات کی کہ لاہور کا انڈیکس 486 ہے, تو سمجھ لیں کہ دلی پہلے دنیا کا گندہ ترین شہر تھا, اب لاہور بننے جا رہا ہے. اس کی 3-4 ریزن ہیں. ایک تو یہ ہے کہ چاول کا سیزن ہے, اور چاول کی جو باقیات ہیں ان کو آگ لگائی جاتی ہے. اس آگ سے جو دھواں اٹھتا ہے وہ اسموک کا باعث بنتا ہے. اس کے علاوہ اسٹیل ملز, جن میں فیکٹریوں میں ٹائر جلائے جاتے ہیں, جو احتجاج ہوتا ہے, جو دھواں چھوڑتی ہیں گاڑیاں, جو کوڑا کرکٹ کو آگ لگائی جاتی ہے, یہ ساری وجہ ہیں اسموک کی. اسموک کے حوالے سے آپ کو بتاؤں تو میں ڈیوس روڈ میں 359 ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے. گلبرگ میں 343, اپر مال میں 300, اور ایئرپورٹ 327 ایئر کوالٹی انڈیکس. یہ وہ سارے سنیاں
علاقے ہیں جہاں پہ سمجھ لیں کہ الیٹ ترین علاقے ہیں لاہور کے، جن کو ماڈل شاہراہیں کہا جاتا ہے، جہاں پہ صفائی کے انتظامات بڑے بہترین ہیں، جہاں پہ گرینری بہت زیادہ ہے۔ ان ساروں کے باوجود ہونے کے باوجود اگر ایئر کوالٹی انڈیکس یہاں پہ اتنا ہے تو باقی صورتحال جو لاہور کے ملحقہ علاقے ہیں یا اندرون کے علاقے ہیں جہاں پہ اتنی گرینری نہیں ہے، جہاں پہ اتنی صفائی کا فقدان ہے، جہاں پہ انتظامیہ ایکٹیو نہیں ہوتی، وہاں پہ کیا صورتحال ہوگی۔ تو ماہرین نے بھی اس بارے میں کہا کہ اسموگ جو ہے نا جی، یہ بڑی خطرناک ہے، اور خطرناک اس لیے ہے کہ اس میں ایک تو سانس کا مسئلہ ہوتا ہے، آنکھوں میں چبھتی ہے، پھیپھڑوں کو آپ کو متاثر کرتی ہے، سانس کی بیماریاں ہوتی ہیں۔ اس میں پنجاب حکومت بڑی ایکٹیو نظر آئی ہے۔ اس میں اگر پنجاب حکومت کا جو کاروائیاں ہیں اس پہ بات کی جائے تو پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ نے کا ڈیٹا آیا ہے میرے پاس، وہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ بڑی ہی اہم انہوں نے 11 دنوں میں کارروائیاں کی ہیں۔ عوام کو اس بارے میں سمجھنا چاہیے کہ اگر ہم نے اس پہ عمل درآمد نہیں کیا تو قانون حرکت میں ہے، کسی بھی وقت کوئی بھی گرفت میں آ سکتا ہے۔ تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے، لوگوں کی زندگیوں کو بچانے کے لیے آپ کو ان تمام تدابیر پر عمل درآمد کرنا چاہیے کہ کوڑے کو آگ نہیں لگانی، آپ نے مٹی کا دھواں کا بادل نہیں اٹھانے آپ نے، اور جو اگر آپ کی گاڑیاں دھواں زیادہ چھوڑتی ہیں تو ان کو آپ نے جو ہے وہ ٹھیک کروانا ہے تاکہ اس طرح کے معاملات نہ ہوں۔ تو 20 اکتوبر سے 31 اکتوبر تک اسموگ کے اسباب پر کنٹرول کرنے کے لیے ابھی تک 1,17,09,000 روپے کے جرمانے کیے گئے ہیں۔ لاہور کی بات کروں میں تو 1 کروڑ سے زائد کے جرمانے سامنے آئے ہیں۔ 2,841 FIR درج کی گئی ہیں، جبکہ 23,275 گاڑیوں کو بند کیا گیا اور 204 صنعتی یونٹ سیل کیے گئے ہیں۔ اور اسموگ کے تناسب کے اعتبار سے لاہور میں آلودگی کی شرح سب سے زیادہ رہی۔ لاہور کو کیوں ہم ڈسکس کر رہے ہیں؟ کیونکہ یہ 2.25 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے اور یہاں پہ اسموگ کے اثرات سب سے زیادہ آتے ہیں۔ کچھ بھارتی پنجاب سے ادھر جب وہ آگ لگاتے ہیں تو اس وجہ سے اسموگ کے اثرات زیادہ آتے ہیں۔ تو لوکل گورنمنٹ نے بھی اس حوالے سے، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ کوڑا کرکٹ کو آگ مت لگائیے، اس طرح کے کام مت کیجیے، تو کوڑا کرکٹ، ربڑ اور پلاسٹک کی آتش گیری پر روک تھام کے لیے 58,500 روپے کے جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ رانا صاحب، آپ نے جو تجاویز دی ہیں ان پہ میرے خیال میں ناظرین عمل کیا جا سکتا ہے، کوئی ٹف نہیں ہے۔ اور دوسری طرف آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے، تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، ہم نیکسٹ ویک ملیں گے نیو ایشوز کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔